جی ناظرین، خبر شامل کرتے ہیں شہر لاہور سے۔ میجر عزیز بھٹی شہید کی برسی نہایت عقیدت و احترام سے منائی گئی۔ پاک فوج کے اس بہادر افیسر نے اپنے وطن کی حفاظت اور اس کا دفاع کرتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ پوری قوم کو ان کی اس شہادت پر فخر ہے۔ افواج پاکستان کے ترجمان نے بھی اس موقع پر کہا کہ میجر عزیز بھٹی شہید کی قربانی ہمیشہ یاد رکھی جائے گی۔ عسکری قیادت بہادرانہ اقدامات نے بے شمار لوگوں کو نقش قدم پر چلنے کی ترغیب دی۔ مسلح افواج میجر عزیز بھٹی کی یاد کو سلام پیش کرتی ہے اور ان کی وراثت کو خراج تحسین پیش کرتی ہے، جو کہ جوانوں کی نسلوں کو عزت اور وقار کے ساتھ ملک کا دفاع کرنے کی تحریک اور ترغیب دیتا ہے۔ افواج پاکستان کے ترجمان نے کہا کہ ہم اپنے شہداء کے خاندانوں کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں، جنہوں نے اپنے پیاروں کی قربانیوں کا خمیازہ ہمت اور لچک کے ساتھ برداشت کیا۔ خصوصی رپورٹ، نمائندہ ڈی این این، عارف خان، لاہور۔